شرافت کی دنیا کا قصہ ہی ختم. اب جیسی دنیا ویسے ہم. آج سب کا ایک ہی تکیہ کلام ہے، ہزار کے نوٹ پہ باپو کو سلام ہے. رشتوں میں بھروسہ اور موبائل پہ نیٹورک نہ ہو تو لوگ گیم کھیلنے لگتے ہیں. تم کون سا گیم کھیل رہی ہو؟